बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 3 जनवरी बरोज़ जुमा हम बात करेंगे। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 250 से ज़ायद कारकुनान की ज़मानतें मंजूर की गई हैं 26 नवंबर एहतजाज केस में, जबकि दूसरी जानिब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने न सिर्फ मातहत अदालत का फ़ैसला कलअदम करार दिया है बल्कि मातहत जज के कंडक्ट के ऊपर भी सवालात उठा दिए हैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का इस साल की जो कारकर्दगी रिपोर्ट है वो सामने आ गई है। और अभी मैं एक दरख्वास्त गुजार को देख रहा था सोशल मीडिया के ऊपर, उनका केस लगा है चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के पास। तो वो कह रहे थे कि जब अपनी भी उन्होंने मिसाल दी और साथ बाकियों का भी वो कहते हैं, उनके एक्स से साफ़ी हैं, एक्स ट्विटर से मुतल्लिक़ केस है जो 1 साल होने वाला है, चूँकि 17 फरवरी को ट्विटर बंद हुआ था और अब जनवरी आ गया, तो वो आज तक केस नहीं आगे बढ़ सका। तो वो कह रहे थे कि जो मामला आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में चला जाए तो वहाँ ये कोई पीटीआई के नहीं, ये कोई इमरान खान से जुड़ा केस नहीं है। आम केसेस की बात करते वो कहते हैं कि जब कोई केस आमिर फ़ारूक साहब की अदालत में चला जाए तो फिर हमें तसल्ली हो जाती है कि अब ये मामला गया। चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ने सबसे ज़्यादा 2525 मुकदमात के फ़ैसले किए। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने दूसरे नंबर पर 1616 मुकदमात के फ़ैसले किया। अब आप अंदाज़ा लगाएं 2525 मुकदमात कहाँ और 1616, हाफ ऑफ दी जो केसेस हैं वो ज़्यादा सुने हैं मोहसिन अख्तर कियानी से फ़ैसले किए हैं। अब उसकी 2 वजूहात हैं। एक तो ना छुट्टियाँ, गर्मियों की छुट्टियाँ करते हैं, ना सर्दियों की छुट्टियों में तशरीफ़ ले जाते हैं। और दूसरी बात यह है कि तमाम अहम केसेस, फ़ैसलों से मुराद ये होता है कि अगर तो आप क्रिमिनल अपीलों को सुनते हैं, आप सिविल अपीलों को सुनते हैं, आप सर्विस मामलात को सुनते हैं, तो वो केसेस कुछ अरसा चलते हैं। जब आपने हर छोटी छोटी जो पिटीशन है वो पॉलिटिकल केसेस से मुतल्लिक हो और वो जो करंट अफेयर्स से मुतल्लिक हो, जो पहली डेट पे डिस्पोज ऑफ हो जाती है, दूसरी डेट पे डिस्पोज ऑफ हो जाती है, किसी के पासपोर्ट का मामला है, किसी के का नाम ECL में है, तो वो ये छोटी छोटी दरख्वास्तें जब आप ये सारे केसेस अपने पास लगा लें तो फिर डेफिनेटली ये अर्जेंट केसेस होते हैं जो 1-2 तारीख के ऊपर डिसाइड हो जाते हैं। तो इस वजह से भी क्योंकि चीफ जस्टिस के पास अख्तियार है, अभी 10 जनवरी को केस लगा हुआ है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आइनी बेंच में चीफ जस्टिस के सवाबदीदी अख्तियारात के ख़िलाफ़। और अगर तो कोई रूल्स बन गए, जैसे प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट बना और उसमें 3 जजेस का जो सीनियर जजेस का कंसेप्ट था जो बाद में उसको अपनी मर्ज़ी से तब्दील किया गया है, वहीं पे आप ये देखें कि दूसरी जानिब जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है या बाकी हाई कोर्ट्स हैं, तो वहाँ तमाम अख्तियारात चीफ जस्टिस के पास है। वो मुकदमात अपने सामने मुकर्रर करें या किसी स्पेसिफिक बेंच के सामने। तो जो लंबे चलने वाले मुकदमात हैं उनकी बजाय अगर जो शॉर्ट केसेस को ज़्यादा से ज़्यादा फ़िक्स किया जाए, जो पॉलिटिकल केसेस हों या सियासी जमातों से मुतल्लिक, तो वो फिर उसका भी फ़र्क ज़रूर होता है। जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान ने तीसरे नंबर पर 1490 मुकदमात के फ़ैसले किए। मियाँ गुल हसन औरंगज़ेब ने साल भर में 1021 मुकदमात के फ़ैसले दिए। तारिक जहांगीरी साहब ने साल 2024 में 925 मुकदमात निपटाए। बाबर सत्तार साहब ने 964 मुकदमात। अरबाब मोहम्मद ताहिर ने 1195 मुकदमात के फ़ैसले किए और समन रिफ़त इम्तियाज़ साहिबा ने 835 मुकदमात के फ़ैसले किए हैं। तो इस तरीके से जो अगर आप देखते हैं परसेंटेज, तो मुअज़्ज़ज़ चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब आपको पहले नंबर पे विराजमान नज़र आते हैं 2525 मुकदमात के फ़ैसले करके। वहीं पे एक मुकदमा था जिसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब की अदालत में ये केस था और अहम केस था। एक लड़की है, उसने शादी से इनकार कर दिया और शादी से इनकार करने के बाद लड़के ने उसको कत्ल कर दिया, सिर्फ इस बात पे कि क्यों मेरे साथ शादी से इनकार क्यों किया। बदकिस्मती है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपील सुनी, उसको हुई 25 साल की सज़ा। अब 25 साल की जो सज़ा की गई है वो चूँकि कत्ल के केसेस में बहुत रेयर ऐसा होता है, को बड़े स्पेशल सर्कमस्टांसेस हों तो तब भी 25 साल की जाती है, नहीं तो रूटीन में सज़ाए मौत है। जब केस साबित हो गया कि उसने कत्ल किया तो वो सज़ाए मौत है। अब अदालत ने क्या किया, जो मातहत अदालत थी, उन्होंने एक तो सज़ाए मौत नहीं दी, और क्यों नहीं दी, कौन से ऐसे सर्कमस्टांसेस थे जिनकी बुनियाद पर सिर्फ 25 साल की सज़ा दी है, तो वो उन्होंने तहरीर नहीं किए। मैं आपको बता चुका हूँ कि जजमेंट से मुराद, जब आप जजमेंट तहरीर करते हैं तो आपको रीज़निंग देनी होती है। रीज़निंग जो रीज़न बिहाइंड द डिसीजन, ये आपको बताना होता है। यही सवाल मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने उठाया है कि ये बताएं कि आपने सज़ाए मौत क्यों नहीं दी,
وجوہات کیا ہیں؟ 25 سال کی کیوں سزا دی ہے؟ آپ نے کوئی وجوہات نہیں لکھی۔ قتل کے مجرم کو سزائے موت کی بجائے 25 سال قید بامشقت کی سزا سنائے جانے کے ٹرائل کورٹ کے فیصلے کو مسترد کرتے ہوئے متاثرہ خاندان کی اپیل کو منظور کر لیا۔ انہوں نے درخواست دائر کی تھی اپیل اگینسٹ جو تھی ججمنٹ کے کہ جو سزا ہے وہ کم دی گئی ہے، ان کو سزائے موت ملنی چاہیے۔ وہ جو متاثرہ خاندان تھا اس کی جو اپیل ہے اس کو منظور کرتے ہوئے کیس کو ریمانڈ کیا۔ جمعرات کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے شادی سے انکار پر لڑکی کے قتل کے جرم میں 25 سال قید بامشقت کی سزا پانے والے ملزم کے متاثرہ خاندان کی جانب سے دائر اپیل منظور کی اور ٹرائل کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دیا۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں لکھا کہ عام حالات میں قتل کی سزا موت ہے، تاہم مخصوص حالات کی بنیاد پر سزائے موت کو کم کر کے عمر قید کیا جا سکتا ہے۔ ٹرائل کورٹ کو ملزم کو سزائے موت نہ دینے کی وجوہات لازمی طور پر فراہم کرنی چاہیے کہ کون سی گراؤنڈز تھیں، کون سی وجوہات تھیں کہ آپ عمومی جو سزا ہیں وہ ان کو نہیں دے رہے اور آپ ان کو خاص سزا دے رہے ہیں، ریزنز کیا ہیں، وجوہات کیا ہیں۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے فیصلے میں لکھا کہ مقدمے میں ٹرائل کورٹ پورے فیصلے میں عمر قید یا 25 سال سزا سنائے جانے کی وضاحت کرنے میں ناکام رہی۔ جو ٹرائل کورٹ ہے وہ پورے کے پورے فیصلے میں یہ وضاحت کرنے میں ناکام رہی کہ انہوں نے یہ جو اسپیشل سزا ہے 25 سال کی عمر قید 25 سال ہی ہے تو وہ کیوں دی ہے اور سزائے موت کیوں نہیں دی۔ فیصلے میں یہ بھی لکھا گیا کہ متاثرہ خاندان کے وکیل اور اسٹیٹ کونسل کی جانب سے 25 سال قید سے متعلق کوئی قابل جواز وجہ پیش نہ کر سکی۔ ٹرائل کورٹ حتمی پیراگراف میں بھی 25 سال قید بامشقت کی سزا سنائے جانے کا جواز پیش نہیں کر سکی۔ فیصلے میں لکھا گیا کہ مدعی کے مطابق مجرم شہزاد 5 ماہ تک لڑکی کا پیچھا کرتا رہا اور پھر شادی کے لیے پیغام بھیجا۔ وکیل کے مطابق شادی سے انکار کرنے پر مجرم لڑکی اور اس کے والد کو جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتا رہا، وہ ظالم درندہ جو تھا۔ جب مکمل انکار ہوا تو 30 نومبر 2020 کو صبح 9:30 بجے لڑکی کے سر میں گولی مار کے اسے قتل کر دیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی کی عدالت نے لکھا کہ ٹرائل کورٹ نے ملزم کو سیکشن 302C کے تحت 25 سال قید بامشقت کی سزا سنائی۔ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا ٹرائل کورٹ اس مقدمے کا فیصلہ سیکشن 302 سب سیکشن C کے تحت دے سکتی تھی؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جائزہ لینے کے بعد مجرم کو عمر قید یا 25 سال قید بامشقت کی سزا کا فیصلہ کالعدم قرار دے کر کیس ریمانڈ بیک کر دیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلے میں لکھا کہ ٹرائل کورٹ دونوں فریقین کو ایک موقع دے اور 45 دن میں سزا سے متعلق وجوہات پر مبنی حتمی فیصلہ سنایا جائے۔ تو انہوں نے ریمانڈ کر دیا کہ آپ دوبارہ حتمی فیصلہ سنائیں اور اس کو پھر عدالت دیکھے گی۔ تو وہ اپیل متاثرہ خاندان کی منظور کر لی، چونکہ جو 25 سال کی حد تک وہ تو کنفرم ہے نا۔ اب یہ ہے کہ بھئی آپ 25 سال اگر دے رہے ہیں، خاص سزا دے رہے ہیں تو اس کی وجوہات دیں یا پھر ان کی جو عام سزا بنتی ہے وہ دیں۔ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے 250 ملزمان سے زائد کی 13 مقدمات میں 26 نومبر کے 13 مقدمات میں 250 سے زائد ملزمان کی ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواستیں منظور کرتے ہوئے دہشت گردی عدالت نے پی ٹی آئی کارکنان کو رہا کرنے کا حکم دے دیا۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے پی ٹی آئی کے 26 نومبر کے احتجاج پر درج 13 مقدمات میں 250 ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں منظور کرتے ہوئے 5,000 روپے کے مچلقوں کی عوض رہائی کا حکم دے دیا۔ عدالت نے 150 ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں خارج کیں، ٹوٹل 400 تھیں۔ 250 کی ضمانتیں منظور ہو گئیں، 150 کی ضمانتیں خارج ہو گئیں۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے تھانہ بنی گالہ کے مقدمے میں 18 ملزمان کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی۔ تھانہ کوہسار کے مقدمہ نمبر 1033 میں ملزمان کی درخواستیں خارج ہو گئیں، جبکہ تھانہ کوہسار کے مقدمہ نمبر 132 میں 43 ملزمان کی ضمانتیں منظور کرتے ہوئے 1 ملزم کی درخواست خارج کی گئی۔ عدالت نے تھانہ شہزاد ٹاؤن کے مقدمے میں 9 ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں منظور کیں، جبکہ تھانہ نون میں دائر مقدمے کے 17 ملزمان کی درخواستیں منظور کرتے ہوئے 1 ملزم کی درخواست خارج کر دی۔ 26 نومبر احتجاج پر تھانہ آبپارہ کے مقدمہ نمبر 1022 میں 70 ملزمان کی ضمانتیں منظور کی گئیں، جبکہ 25 ملزمان کی درخواستیں خارج ہوئیں۔ اسی طریقے سے تھانہ I-9 کے مقدمے میں 30 ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں منظور کر لی گئی ہیں۔ عدالت نے تھانہ مارگلہ میں درج مقدمے میں 13 ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں منظور اور 2 کی درخواستیں خارج کر دیں۔ تھانہ سیکریٹریٹ کے 2 مقدمات میں 120 ملزمان کی ضمانتیں خارج اور 10 ملزمان کو ضمانت مل گئی، جبکہ تھانہ سہالہ کے 25 اور تھانہ شمس کالونی کے 30 ملزمان کی ضمانتیں بھی منظور کر لی گئیں۔ ملزمان کے خلاف 10 تھانوں میں
13 مقدمات درج تھے، اسلام آباد کے 10 تھانوں میں 13 مقدمات درج تھے۔ یہ 26 نومبر کے جو پاکستان تحریک انصاف کا مرکزی احتجاج تھا اس میں جن لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا دہشت گردی کے مقدمات میں، ان کو 1 ماہ کے بعد آج رہا کرنے کا حکم دے دیا ہے، اور یہ ایک بڑی پیش رفت ہے۔ 150 کی حد تک الٹیمیٹ ان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے ضمانت مل جائے گی، لیکن دہشت گردی عدالت کا اتنے بڑے پیمانے پر ضمانتیں منظور کرنا یہ ایک اہم پیش رفت ہے جو آج عدالت کی جانب سے فیصلہ سامنے آیا ہے۔ کل سماعت ہوئی تھی، رات گئے تک جیسا فیصلہ لکھواتے رہے، اور آج فیصلہ جاری ہوا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔